अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल आपका? ठीक है सर। मैंने आपसे पूछना था कि जो जैसे रिश्ते होते हैं तो जो नाम चेक करवाते हैं आमिलों से, ऐसा करना ठीक है कि नहीं है? कि मतलब लड़का और लड़की का नाम दे के चेक करवाते हैं कि रिश्ता ठीक होगा कि नहीं, तो ऐसा करना ठीक है या नहीं है? और अगर ठीक है तो आप भी करते हैं चेक? आप प्लीज़ मुझे बताइएगा। जज़ाकल्लाह खैर। सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। ये बच्ची परेशान है और इस की परेशानी की वजह ये है कि जो रिश्ता इसके पास आया था वो किसी तरीके से रह गया, नहीं हो पाया, और उस लड़के का कहीं और निकाह हो गया। अब ये बड़ी परेशान है कि मैं क्या करूं। मैं उस शख्स से शादी करना चाहती हूं और क्या मैं इसके लिए दुआ कर सकती हूं? देखिए, दुआ करना आपका पैदाइशी हक है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुआ करने का इख्तियार आपको, मुझे, हर शख्स को दिया है, और हर चीज़ की, जायज़ चीज़ की दुआ आप अपने रब से कर सकते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि क्या दूसरी बीवी बनना जायज़ है या नहीं? इसका बिल्कुल सिंपल सा जवाब ये है कि जी हाँ, जायज़ है। जिस तरीके से आप अपनी पहली शादी की दुआ कर सकती हैं कि मुझे फलाने शख्स से शादी करनी है या फलानी लड़की से शादी करनी है, पहली शादी, इसी तरीके से आप दूसरी बीवी बनने के लिए तैयार हैं तो दूसरी बीवी बनने के लिए भी जिस शख्स से आप शादी करना चाहती हैं वो अपने रब से दुआ करें। किसी काहिन के पास ना जाएं, बल्कि इसका सीधा और सच्चा तरीक़ा ये होता है कि आप 2 रकात नमाज पढ़ें, नमाज इस्तिखारे की नमाज पढ़ें और 2 रकात के बाद फिर दुआ करें और अल्लाह ताला पर छोड़ दें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन से आप ये तलब कर रही होती हैं कि अल्लाह अगर इसमें मेरे लिए खैर है तो आसानी फरमा दे, और अगर इसमें खैर नहीं है तो इसके बदले जहाँ खैर छुपी है उसके हुसूल में मेरे लिए आसानी फरमा दे। ये है मुख्तसर सा इस्तिखारे का मतलब। हमारे यहाँ बल्कि अय्याम जाहिलियत में भी इस तरह के केसेस हुआ करते थे कि लोग इस तरह की चीज़ें लेकर, मैं इस मकसद में कामयाब होऊंगा या नहीं, मेरी, और काहिन फिर पूछता है कि आपका नाम क्या है, आपकी वालदा का नाम क्या है, और आपके फलाने का नाम क्या है, और फिर वो ख़ास आमिल होते हैं और वो शयातीन के ज़रिए अपने कामों में उन शयातीन जिनों से मदद लेते हैं, और फिर वो आपको बाज़ मर्तबा ऐसे चार्जेस भी करते हैं और ऐसे रास्ते भी दिखाते हैं जिससे आपकी इज्जत भी चली जाती है और आपका अकीदा तो वैसे ही ख़त्म हो जाता है। काहिन के पास जाना ही, दरअसल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो काहिन के पास जाता है और उसकी तस्दीक नहीं करता, सिर्फ वहीं ये समझ कर बैठा हुआ है कि जनाब मैं तो इसके बस देखूँ तो सही कि ये क्या बोलता है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सही मुस्लिम के अंदर ये हदीस मौजूद है, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ऐसा करने वाले की सज़ा ये है कि उसकी 40 दिन तक की नमाज कबूल नहीं होती। और इस हदीस को इमाम मुस्लिम ने अपनी सही में नकल किया है। मन अता अर्राफन फसअलहु अन शैइन, जो शख्स किसी काहिन के पास जाकर उससे किसी चीज़ के बारे में सवाल करे तो उसकी 40 रातों की या 40 दिनों की नमाज कबूल नहीं होती। दोस्तों, भाइयों और बहनों, काहिन क्या करता है? काहिन यही तो करता है ना कि आप एक ऐसा मिशन उसके पास लेके जाते हैं जिसमें आप परेशान हैं, आप फैसला नहीं कर पा रहे हैं कि आया मुझे ये काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या काहिन के पास जाते हैं कि ये काम मेरे लिए, मेरे हक में हो जाए। अब वो काला जादू या काले बाबा या बंगाली बाबा या वो जो वजीफे वाले बाबा हैं इंडिया पाकिस्तान में, आपको बहुत अबकरियत से आपका काम कर देते हैं, और उनके नाम भी ऐसे ही हैं, मैं आपको बताऊं, चैनलों पर, और उनको देखने वाले बिलियंस ऑफ व्यूअर्स हैं। वल्लाही, क्यों?
کیونکہ شیطان شرک کے دروازے یا شرک پر عمل کرنا یا خرافات پر عمل کرنا ان کے لیے آسان کر دیتا ہے۔ بھائیوں اور بہنوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کے کاموں کو ترجیح نہیں دی ہے، بلکہ اس کے بالکل برعکس، آپ کو اگر اللہ پر ایمان ہے، دیکھیے ایک بات میں بتاؤں آپ کو، آپ کی شادی اگر نہیں ہوئی ہے وہاں پر، عسیٰ ان تحبوا شیئا فہو شر لکم، اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں بہت محبوب نظر آتی ہیں، بظاہری تو بہت اچھی ہوتی ہیں، لیکن اس کے پش پشت آپ کے لیے اس میں شر چھپی ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس شر سے بچا لیا ہے۔ یہ اللہ کا شکر ادا کریں۔ اب اگر آپ یہ چاہتی ہیں کہ آیا میں سوال کر سکتی ہوں یا نہیں، یا میں اپنے رب سے دعا کر سکتی ہوں یا نہیں، تو اس میں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ آپ بالکل سوال بھی کر سکتی ہیں اپنے رب سے، اور دعا بھی کر سکتی ہیں اپنے رب سے کہ میں دوسری بیوی بننے کے لیے تیار ہوں میرے رب، اس دور میں جبکہ کوئی لڑکی یہ نہیں چاہتی کہ میں اس کی دوسری یا تیسری بیوی بنوں، تو مجھے تیرے رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یا تیرے حکم پر عمل کرنے میں کوئی عار نہیں ہے، کوئی کسی طرح کی میں قباحت محسوس نہیں کرتی۔ وہ عورتیں جو دلوں میں کجی محسوس کرتی ہیں وہ اس بچی سے سبق لیں، وہ یہ کہتی ہیں کہ میں اس کی دوسری بیوی بننے کے لیے بھی تیار ہوں۔ تو اگر آپ گویا کہ یہ کہہ رہی ہیں کہ میں اپنے اس شخص سے جس کا کہیں اور نکاح ہو گیا ہے اور آپ اس سے دوسری بیوی اس کی بننا چاہتی ہیں، کیا میں اس کے لیے دعا کر سکتی ہوں؟ یقینی طور پر آپ اس کے لیے دعا کر سکتی ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کیونکہ جس طریقے سے آپ پہلی بیوی بننے کے لیے دعا کر سکتی ہیں، اسی طریقے سے دوسری اور تیسری اور چوتھی بیوی بھی بننے کے لیے دعا کر سکتی ہیں۔ ایسی عورتیں ہیں کہاں؟ ہمیں تو کوئی ملتا نہیں ہے، صحیح بتاؤ۔ وہاں تو آپ کسی سے کہیے کہ آپ دوسری بیوی بننے کے لیے تیار ہیں، تو وہ بدک کر آپ کو نہ جانے کیا کیا الفاظ کہہ کر چلی جائیں گی۔ تو ایسی ایک خاتون میرے رابطے میں آئی تھیں اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں صرف، کیونکہ ان کے والد یہیں جدہ میں تھے، وہ یہ کہا کرتے تھے کہ اوپر تو اللہ ہے اور اس دنیا کا جو رب ہے وہ میں ہوں، یہاں رب کا دعویٰ کیا کرتے تھے وہ۔ تو بہرحال اس لڑکی نے کہا کہ مجھے عقل صاحب آپ کے چینل سے جڑ کر بہت فائدہ ہوا ہے، دین کو میں سمجھی ہوں، اور اس سے توبہ کری اس شخص نے، لیکن وہ بہرحال اس شیطانی مکر و فریب کے جال سے اپنے آپ کو بچا نہیں پائی۔ تو اگر آپ کے اندر ہمت ہے اور آپ کے لیے اس میں خیر ہے تو استخارہ کریں، نمبر 1۔ نمبر 2، استخارے کے ساتھ ساتھ یہ بھی نہیں ہے کہ آپ دوسروں سے مشورہ نہ کریں، دوسروں سے بھی مشورہ کریں۔ اور مشورہ کیسے کریں؟ جو اس کے رشتہ دار ہیں، جو اس کی پہلی بیوی ہے، اس سے بھی آپ پوچھ لیں کہ بہن آپ، حالانکہ پہلی بیوی کوئی اچھا مشورہ آپ کو نہیں دے گی، اس کو تو خیر اگنور ہی کر دیں یہ تو میں نے ایسے ہی کہہ دیا ہے، لیکن آپ اس کے دوستوں سے، اس کے رشتہ داروں سے، ائمہ کرام سے، جہاں وہ مسجد میں پڑھتا ہے، نماز پڑھتا ہے، یا اس کے مشائخ سے ضرور آپ مشورہ کر سکتی ہیں۔ اور دوسری بیوی بننے کے لیے دعا اگر آپ کر رہی ہیں تو آپ قابل مبارکباد ہیں۔ میں آپ کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العالمین آپ کے اس خیر کے کام میں آسانیاں فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو راحت سکون عطا فرمائے، اور جس کام میں خیر ہو اس کا حصول آسان کر دے۔ اگر اس میں خیر نہیں ہے، عسیٰ ان تکرہوا شیئا فہو عسیٰ ان تحبوا شیئا فہو شر لکم وعسیٰ ان تکرہوا شیئا فہو خیر لکم۔ تو بہت ساری چیزیں جسے ہم کراہیت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اس میں ہمارے لیے اللہ رب العالمین نے خیر بھی پوشیدہ رکھی ہوتی ہے۔ تو خیر کا مطالبہ کریں، اور اپنی دعا میں یقینی بات ہے آپ دعا کر سکتی ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ آپ صحیح بخاری کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، وہ شخص جو کہ اس طرح کے کاہنوں کے پاس جاتا ہے نا، تو وہ دراصل کاہنوں کے پاس جا کر سوال کرنے والے یہ کوئی اچھے لوگ نہیں ہیں،
یہ ان سے بچنے کی کوشش کریں. یہ شرک کے دروازے کھول رہے ہیں یہ کاہن آپ کے لیے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے. آمین یا رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان